Ladies and gentlemen, please welcome the contingent of Turk Armed Forces. Pakistan, Turkey, Dostlu Yashasan, Pak Turk Dosti Zindabad. Turk Armed Forces are the world's eighth largest and the second largest standing force in NATO. General Yashar Greer, Chief of Defense Staff, Turk Armed Forces, آج کی اس یوم پاکستان پریڈ میں خصوصی طور پر شرکت کر رہے ہیں. پاک ترک دوستی کی عکاسی پیس ایٹ ہوم پیس ان ورلڈ کا نعرہ لیے ترکی کا قومی علم اٹھائے سارجنٹ یاسین اتر جبکہ فرسٹ لیفٹنٹ مصطفیٰ سرتاش نے کمانڈو کمپنی کا علم اٹھا رکھا. گوائے ملیے کی خوبصورت دھن پر مارچ کرتے ہوئے کیپٹن علی احسان اس باوقار دستے کی قیادت کر رہے ہیں. پاک ترک تعلقات صرف سفارتی اور عسکری شعبوں تک ہی محدود نہیں بلکہ معیشت اور بالخصوص ثقافتی وفود کے دوروں نے بھی دونوں ممالک کے مضبوط تعاون میں انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے. ترکی نے مسئلہ کشمیر پر ہمیشہ ایک جاندار موقف اپنایا ہے اور پاکستان کی مکمل تائید کی ہے.